बना लेता कि नहीं बना लेता। एक जवान, बोलो कौन? एक जवान रात का सन्नाटा है। एक जवान, सुनना बात, क्या जवान है? एक जवान है, रात का बिल्कुल सन्नाटा छाया हुआ है, अंधेरा। वो समाज में ये सब लाइट और बल्ब और ट्यूबलाइट नहीं होती थी। एक जवान रात को जा रहा है, छोटे छोटे बत्तियां होती थी रास्ते में। एक जवान, और क्यों जा रहा है मालूम? रात को शराब के अड्डे पे जा रहा है, दारू के अड्डे पे जा रहा है, जिसको हम बार कहते हैं, या नाचने नचवाने के वास्ते जा रहा है। और जवान का काम ये है कि दिन भर कमाना हुआ तो पी लेना। तो वो जवान जा रहा है, मालूम है वो जवान जा रहा है, उसे रास्ते में एक नाली नजर आई। बेटे तो आपको भी रास्ते में कभी कभी नाली नजर आती है, तो रास्ते में एक नाली नजर आई जिसमें पानी बह रहा था। उसके बाजू में चमड़े का टुकड़ा था, और उस चमड़े के टुकड़े पर लिखा था ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। यानी वो जवान शराब के अड्डे की तरफ जा रहा है, रात को थोड़ी सी बत्ती जल रही है, और वहां पे नाली के किनारे चमड़े का टुकड़ा है, और उस पर लिखा हुआ है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। वो जवान खड़े होकर देखता है, ये तो मेरे अल्लाह का नाम है, मेरे मोहम्मद का नाम है, बोलो सल्लल्लाहु। लेकिन वो जवान राइट में देखता है, फिर इधर देखता है, कोई नहीं, रात का सन्नाटा है। थोड़ा आगे देखता है, कोई आवाज नहीं। पीछे मुड़कर देखता है, कोई नहीं। क्यों मालूम है? क्योंकि वो जवान को चमड़े का टुकड़ा उठाना है, लेकिन वो खुद नापाक है। अरे बोलो खुद गुस्ल वुसल किया नहीं, नापाक है तो अल्लाह का नाम, मोहम्मद का नाम, और मैं तो दारू पीने जा रहा हूँ, वहाँ पाकी की क्या जरूरत है? मगर ये जो चमड़े का टुकड़ा है, इस पर तो अल्लाह का नाम है, मेरे मुस्तफा का नाम है, ये मेरे हाथ तो ना। वो बहुत देर तक इंतजार करता, कोई मिले तो उसको कहूँ कि भाई मैं तो नापाक हूँ, तू पाक है, कम से कम ये चमड़े का टुकड़ा तो उठा ले। लेकिन बहुत देर तक कोई आ नहीं रहा है, और इसको जाना है शराब पीने, दारू पीने के वास्ते जाना है जवान को। आखिर में क्या किया, याद आया कि मेरे पास एक रुमाल है, वो तो पाक है। उसने वो रुमाल को निकाला और आहिस्ता से वो चमड़े के टुकड़े को रुमाल में रखा। पाक रुमाल में क्या रखा? चमड़े का टुकड़ा, जिस पर वो लिखा था ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह का भी नाम है, मोहम्मद का भी नाम है। बस उस जवान ने उसको अच्छे तरीके से, और अब दारू खाने की तरफ नहीं जा रहा, सोच रहा पहले इसको अच्छी जगह पे रखो, तो मस्जिद की तरफ जा रहा। रात का सन्नाटा, मस्जिद के पास जाकर जोर से पुकारने लगा, ओ इमाम साहब, ओ इमाम साहब, देखो रात का वक्त है, तुम सोए होंगे, लेकिन जरा आ जाओ, बहुत जरूरी काम है, और बहुत जरूरी काम अब तुम ही करोगे, मैं वो काम नहीं कर सकता। अब इमाम साहब रात के सन्नाटे में उठ के आए, बोले क्या हुआ भाई? रात के सन्नाटे में जवान काय को चिल्ला था? तो कहा देखो मैं नापाक हूँ, मेरा बदन पाक नहीं है, ये कपड़ा लेकिन पाक है, मैं मुझे नाली के किनारे ये चमड़े का टुकड़ा मिला, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह आपके हवाले करता हूँ। अल्लाह के वली हैं, आप पाँच की नमाज़ें पढ़ाते हो, आप इसको कोई पाक जगह पर रख देना ताकि मेरी जिम्मेदारी खत्म हो जाए। इमाम साहब ने वो लिया और कहा ठीक है जाओ। वो जवान तो चला, दारू खाने में गए, दारू खाने में जाके दारू पीने में मस्त हो गए। यहाँ इमाम साहब ने वो चमड़े के टुकड़े को अच्छी जगह रखा, और रात का वक्त इमाम साहब सो गए। रात को ख्वाब में जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए। वो इमाम साहब के ख्वाब में अल्लाह के रसूल कहा, ओ जवान के पास जाओ, जाओ जवान के पास जाओ, आज उसने अल्लाह के नाम की इज्जत की है, मुस्तफा के नाम की इज्जत की है, हम उन्हें जलील नहीं होने देंगे, हम रुस्वा नहीं होने देंगे। जाओ से जाओ, वो दारू खाने में मस्त है, वो शराब पीने में मस्त है, लेकिन प्यार मोहब्बत से उसको लेकर आओ। वो यहाँ आएंगे, अल्लाह के दर में पाँव रखेंगे, उससे पहले हम उसके दिल को बना देंगे। बोलो सुभान अल्लाह। वो इमाम साहब चूंकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख्वाब में देखा, जैसा ख्वाब मुकम्मल हुआ, इमाम साहब ने वजू किया, तो नमाज पढ़ी और सीधे गए। अब वो दारू खाने की तरफ गए। अब जब दारू पीने वालों ने देखा कि इमाम साहब आ रहे, तो फिर मस्जिद में इमाम साहब आ रहे, और फिर लंबा छुपा बैठ के इमाम साहब आ रहे। अरे वो इमाम है जो हमारे छुपा पढ़ाते हैं, ये खुतबा देते हैं, ये बयान करते हैं। तो सब दारू पीने वाले आपस में कहने लगे, अरे इमाम साहब दारू खाने वाले, इमाम साहब सब लोग कह रहे हैं, इमाम साहब रुको, ये दारू खाना है, ये शराब खाना है। इमाम साहब ने कहा मुझे वो जवान को ढूंढना है। कहा देखा तो बिल्कुल बीचों बीच वो जवान अपने नशे में मस्त है। इमाम साहब गए, उस पर कुछ पानी डाले और हिलाकर कहा मैं बुलाने नहीं आया हूँ, मुस्तफा ने तुम्हें दावत दी है। बोलो सुभान अल्लाह। बस कहना था कि वो जवान ने आँख खोला, आँख खोल कर कहा मेरा नाम लेके बुलाया है,
تھوڑے ہوش میں تھوڑی بے ہوشی میں میرا نام لے کے بلایا ہے. کہا صرف نام لے کے نہیں تمہارا چہرہ بھی خواب میں بتایا ہے. صرف تمہارا نام نہیں تمہارا میرا دارو پینے والے کا چہرہ میرا میں تو ناپاک ہوں میرا بدن ناپاک ہے میرا چہرہ ناپاک ہے میں ناپاک کہاں تمہارا نام بھی لیا تمہارا چہرہ بھی بتایا تو کیا کہا معلوم لے جاؤ امام صاحب اب جہاں لے جانا لے جاؤ. امام صاحب لے گئے مسجد میں جانے سے پہلے غسل کروایا اچھے کپڑے پہنائے اور پھر مسجد میں جیسے قدم رکھا اللہ نے ایسا جی بدلا کہ آج کتابوں میں ہم جہاں بڑے بڑے اللہ کے ولیوں کا نام لیتے ہیں وہاں ان کا بھی نام آتا ہے حضرت بشر حافی رحمت اللہ علیہ. بولو کیا نام ہے حضرت بشر. آپ جہاں اللہ کے ولیوں کے نام لے گے جہاں پیرارے پیر فوج بخش عبد القادر جیلانی کا نام لے گے جہاں نبی والے بابا خواجہ معین الدین چشتی کا نام لے گے جہاں خواجہ نظام الدین اولیاء کا نام لے گے جہاں بابا فرید الدین گھنٹے شکر کا نام لے گے جہاں خواجہ شمس الدین کا نام لے گے جہاں حضرت جنید بغدادی کا نام لے گے وہیں پر آپ کو بڑے حروف سے حضرت بشر کا نام ملے گا اور آپ کو تعجب ہوگا بہت بڑے امام احمد ابن حنبل جب ان کو بیعت کرنا تھا جب ان کو کسی کو اپنا شیخ بنانا تھا کسی کو اپنا پیر بنانا تھا تو امام احمد ابن حنبل فرماتے میں نے خواب میں نبی کو دیکھا نبی نے کہا فرمایا احمد ابن حنبل اگر کسی کو پیر بنانا ہے جاؤ بشر حافی کو اپنا پیر بنا لو. امام احمد ابن حنبل کے ہاتھ پر بیعت ہو گئے. میرے پیاروں سوچو کس کے نام کی قدر کی تھی نمازیں پڑھی تھی ارے بولو نماز پڑھی محبت کس کے ساتھ تھی دارو پینے جا رہے تھے لیکن اللہ اور محمد کے نام کی عظمت نے پوری زندگی کو بدل دیا. تو آج میرے پیاروں ہم بھی یہاں رات میں اگر یہ ارادہ کر لیں کہ انشاءاللہ اللہ سے محبت کریں گے کون کون تیار ہے ذرا ہاتھ اوپر کر کے بولو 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 تیار ہو انشاءاللہ. اگر پیار محبت سے بولو نا تیار ہو انشاءاللہ. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو اپنی محبت عطا فرمائے. اچھا اب اللہ کی محبت کے لیے کیا کرنے کا اللہ سے بھی محبت کرنا ضروری ہے. ہاں بولو بہت ٹھنڈے بیٹھے 12 بجے ختم کرنے کو بولا ارے ایسے بیٹھے رہیں گے. آپ لوگوں کا بھی کل نکاح ہے نہیں آپ لوگوں کی تو شادی نہیں ہے وہ بعض اگر کہاں ہوگا میرے کو نہیں معلوم کہاں ہوگا ملاقات تو ہوئی نہیں ہے. ہمارے سعید بھائی کا بیٹا جہاں بھی ہوگا اللہ سکھی رکھے کل سے وہ بھی پابند ہو جائے گا. نکاح کا بندھن بڑا عجیب و غریب ہوتا ہے لیکن ہم کو اللہ سے محبت کرنا ہے. بولو کریں گے انشاءاللہ. میرے سامنے بولو اللہ سے محبت کریں گے محبت کریں گے ذرا ہاتھ اوپر کریں. چلو میں پہلے 2 باتیں کر لوں شکیل بھائی پھر اپنے پوائنٹ پر آ جاؤں. ہاں ٹھیک ہے ناراض تو نہیں ہاں یا نا ناراض تو نہیں کوئی ہاں بولا میں گھبرایا ناراض تو نہیں اللہ سے محبت کرنے کے لیے کون تیار دونوں ہاتھ اوپر کریں ماشاءاللہ. عرب بولو مصطفیٰ کا دامن نہیں چھوڑیں گے اس کے لیے بھی دونوں ہاتھ اوپر کریں اور ساتھ میں بولو نا میں ہمارے نبی سے بڑھ کر آبادہ نبی نہیں آئی بولو نا ہمارے نبی سے بڑھ کر کوئی نبی ہاتھ نیچے رکھو. میرے کو پورا یقین ہے سب لوگ نبی سے محبت کرتے ہیں. ارے کون مسلمان ہوگا جو مصطفیٰ سے محبت نہیں کرتا ہوگا لیکن آج ایک حدیث سنا دو آپ کو. ہاں آپ نام سنو گے تو آپ کو بڑا عجب لگے گا کیونکہ وہ دیہات کے رہنے والے ایک صحابی ان کا نام ہے ذوالخویسرہ. ہمارے یہاں ایسا نام ہوگا ہی نہیں کسی کا. کیا نام بولو ذوالخویسرہ. اور دیہات کے رہنے والے اس وقت دیہات میں ایسے نام ہوا کرتے تھے اور دیہات یعنی بدو عربی معلوم نہیں کہاں دور سے وہ پکڑ مار کے لمبا ہوا جبا ہوا پہن کے اپنے اونٹ پہ بیٹھ کے اللہ کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے. سننا برابر سننا آئے. اب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما صحابہ کرام بھی بولو سبحان اللہ. وہ کون آ رہے وہ اپنے اونٹ پہ وہ گاؤں والے دیہات والے نام آپ کو ابھی تک زبان پر آیا نہیں ہوگا ذوالخویسرہ. وہ آئے اپنے اونٹ کو وہاں باندھا جہاں بھی پارکنگ میں رکھنا تھا اونٹ کو رکھا اور سیدھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس السلام علیکم کر کے آئے. وہ بڑا پکڑ وہ باندھا تھا اور گاؤں کے رہنے والے بڑا عجب ہوتے. بولے عجب ہوتے کہ نہیں ہوتے
ارے بولو نا جب ہوتے کہ نہیں ہوتے؟ جب وہ گاؤں پکڑ وکڑ باندھے آئے اور آخر سیدھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا پوچھا معلوم؟ قیامت کب آئی؟ سیدھا سوال ہے، یہ نہیں کہ آپ کیسے، آپ کے گھر میں کیسے ہیں، سیدھا سوال مطلب یا رسول اللہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، بولو صلی اللہ علیہ وسلم، قیامت کب آئی؟ قیامت کب آئی؟ اچھا پورا مجمع میرے کو بولو قیامت آئے گی کہ نہیں آئے گی؟ آواز سے بولو آئے گی کہ نہیں آئے گی؟ کب آئے گی؟ کسی کو نہیں معلوم، کسی کو نہیں معلوم۔ اللہ نے فرمایا قیامت آئے گی۔ بھائی قیامت آئے گی، اچھا بھائی نہیں آئے گی؟ آجا بولو نا قیامت آئے گی کہ نہیں آئے گی؟ سب میرے ساتھ میں پڑھو تاکہ پتہ چلے قیامت آئے گی۔ میرے ساتھ میں پڑھو، القاریات ما القاریہ وما ادراک ما القاریہ یوم یکون الناس کالفراش المبثوث وتکون الجبال کالعہن المنفوش۔ پورا مجمع بولے قیامت، آواز سے بولو، پورا مجمع بولو قیامت۔ چلو قیامت آئے گی، لیکن کب آئے گی؟ پورا مجمع بولے قیامت کب آئے گی؟ ارے بولو کسی کو معلوم ہے؟ نہیں ساتھ میں بولو کسی کو معلوم ہے؟ نہیں معلوم ہے، کسی کو معلوم نہیں ہے کہ قیامت کب آئے گی۔ 9واں پارہ دیکھو قرآن کریم میں 9ویں پارے میں جاؤ، بہت سے لوگوں نے ہمارے نبی کو پوچھا قیامت کب آئے گی، لیکن اللہ نے صاف جواب دیا قیامت کا علم کسی کے پاس، ساتھ میں بولو کسی کے پاس۔ اللہ نے فرمایا یسألونک عن الساعة أیان مرساها قل إنما علمها عند ربی لا یجلیها لوقتها إلا هو ثقلت في السماوات والأرض۔ بہت سے لوگ آئے اور ہمارے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پوچھا قیامت کب آئے گی؟ ہمارے نبی نے فرمایا قیامت کے بارے میں کوئی نہیں جانتا، اگر کوئی جانتا تو کون جانتا؟ تو چلو وہ صحابی آئے، پھر نام بولو ذوالخویسرہ آئے، اللہ کے رسول قیامت کب آئے گی؟ سننا قیامت، ہمارے نبی نے کہا، یہ نہیں کہا قیامت کب آئے گی کیونکہ کسی کو معلوم، ہمارے نبی نے فرمایا ما اعدت لها، قیامت کب آئے گی اس کی فکر مت کرو۔ کیا تیاری کی؟ تیاری کیا کی؟ اور بہت صحیح بات ہے، قیامت کب آئے گی اس کو آنا ہوگا تب آئے گی، لیکن میں نے اور آپ نے تیاری کیا کی ہے؟ تو ہمارے نبی نے پوچھا او ذوالخویسرہ اتنے دور گاؤں سے آئے ہو، یہ سوال پوچھنے آئے کہ قیامت کب آئے گی، یہ بتاؤ تم نے تیاری؟ تو وہ گاؤں کے رونے لگے، پھٹ پھٹ کے رونے لگے اور کہنے لگے میں نے کوئی تیاری نہیں کیا۔ تو ہمارے نبی نے فرمایا جاؤ تیاری کرو۔ بھائی تیاری نہیں کی تو جاؤ تیاری۔ تو معلوم ہے وہ کھڑے ہوئے کہنے لگے میرے پاس ایک تیاری ہے، ایک تیاری ہے۔ ہمارے نبی نے مجھے کیا تیاری ہے؟ فرمایا واللہ انی لأحب اللہ ورسولہ، اللہ کی قسم ایک تیاری میں ہے، میں اللہ سے محبت کرتا ہوں، مصطفیٰ سے محبت کرتا ہوں، بولو سبحان۔ ایک تیاری ہے، اللہ کی نافرمانی نہیں کرتا، میرے مصطفیٰ کو پرتن من کھن سب قربان، میری جان جائے لاکھوں مرتبہ جائے مگر آپ کے پاؤں میں کانٹا بھی چوبے یہ مجھے گوارا نہیں ہوگا، میں آپ سے اور اللہ سے محبت کرتا ہوں۔ بس سننا ہمارے نبی کی آنکھوں میں بھی آنسو آ گئے، فرمایا بہت بڑی تیاری کی ہے، بیٹھو اور سن لو، جس سے محبت کرتے ہو قیامت میں اسی کے ساتھ کھڑے ہو جاؤ گے۔ بس ہمارے نبی نے کہہ دیا، پورا مجمع بولے گا جس سے دنیا میں محبت کرتے ہو اور the day of judgment قیامت کے دن ہم اسی۔ ابھی تو ہمارے نبی نے اتنا فرمایا کہ حضرت جبرائیل آئے، ہمارے نبی نے فرمایا جبرائیل تم کیوں آئے؟ کہا تمہاری یہ بات اللہ کو پسند آئی، اللہ نے قرآن میں فیصلہ کر دیا جو دنیا میں جس سے محبت کرے گا قیامت میں اسی کے ساتھ ہوگا۔ قرآن میں لکھا ہے وَمَن يُطِعِ اللَّهَ اسی کے ساتھ ہوں گے۔ تو چلو میں نے دو باتیں کہی، ایک اللہ سے محبت کرنا، نمبر دو ساتھ میں مصطفیٰ سے، اور اس کے لیے کیا ہے جس سے دنیا میں محبت کریں گے
قیامت میں تو ہم لوگ اللہ رسول سے محبت کرتے ہیں؟ ارے ہاں بولو نا. ایسا لگتا سب کا نکاح پڑ رہا. اللہ رسول سے محبت کرتے ہیں نا؟ تو کل قیامت میں کس کے ساتھ؟ صحیح بولو نا بھائی. قیامت میں اللہ رسول کے ساتھ ہوں گے انشاءاللہ. بولو نا انشاءاللہ. اور اللہ رسول سے محبت, میرے پیاروں, اللہ رسول سے محبت پتہ کیسا چلے کہ ہم لوگ اللہ رسول سے محبت کرتے ہیں. اور آپ کو پتا ہو ہمارے نبی تو ایسے پیارے ہیں, بولو سبحان اللہ. ہمارے نبی تو ایسے پیارے ہیں, ایسے پیارے ہیں کہ اگر محبت کرنا ہو تو کوئی بہت لمبا چوڑا کام نہیں کرنا. ارے بولو نا کوئی لمبا چوڑا کام, کوئی لمبا چوڑا کام نہیں کرنا ہے. نبی سے محبت کرنا ہے. میرے پیاروں میں آ رہا ہوں ایک محبت کا میں آپ کو مثال بتاؤں. خود ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, او میرا امتی, او میرا امتی, روزانہ 100 مرتبہ مجھ پہ درود پڑھ لے. کیا فرمایا؟ روزانہ. اچھا 100 مرتبہ پڑھنے میں کتنی دیر لگے گی؟ دیکھو میں آپ کو بتاتا ہوں. پڑھو صلی اللہ علیہ وسلم, صلی اللہ علیہ وسلم, صلی اللہ علیہ وسلم, صلی اللہ علیہ وسلم, صلی اللہ علیہ وسلم. کتنی مرتبہ ہو گیا؟ ایسا 100 مرتبہ پڑھو 10 منٹ میں مکمل ہو جائے گا. زیادہ سے زیادہ 15 منٹ لگے گی. کون کون تیار ہے؟ روزانہ پڑھیں گے انشاءاللہ. نہیں نہیں دونوں ہاتھ اوپر کرو نا, پڑھیں گے انشاءاللہ. اور کتنی مرتبہ پڑھیں گے؟ اور بہت آسان کر دیا, صلی اللہ ہو, آواز نہیں آئی ہے, صلی اللہ ہو. اور ہمارے نبی نے کیا فرمایا؟ ہمارے آقا تاجدار مدینہ بولو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, میرا امتی, میرا امتی روزانہ 100 مرتبہ درود پڑھ لے. ہمارے نبی نے فرمایا, مرد ہو یا عورت ہو, ہمارے دوست ہو یا ہماری ماں بیٹے ہو, ہمارے نبی نے فرمایا روزانہ 100 مرتبہ درود پڑھ لے. تو 100 مرتبہ درود پڑھے گا, اللہ تبارک و تعالی 1000 رحمتیں نازل کریں گے. ارے کوئی ایک رحمت دیتا ہے تو رات کا کھانا مل جاتا ہے. یہ اصل بھائی میرے کو کہا نہیں کیا بھائی, ایسا لگا سری لنکا لے کے کھانے کے لیے. کہاں کھانا, کہاں مجمع. تیرے سب نخرے برداشت کرتا ہوں اس لیے کہ تو جاپان کا ہدیہ میرے کو دے گا. میں نے آج تک جاپان کا پیسہ دکھا لیا, خالی پتا تم سے کیا بتا دے رہے ٹوکیو. ایک رحمت آتی تو ہم کو پورے دن کا کھانا ملتا ہے. 100 مرتبہ درود پڑھنے والے پر بولو سبحان اللہ. اللہ کتنی رحمت نازل کریں گے. 1000 ساتھ میں بولو نا. ہمارے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, او میرا امتی روزانہ 100 مرتبہ درود پڑھ لے. 10 منٹ کا کام ہے, 15 منٹ کا کام ہے. ہمارے نبی فرماتے روزانہ 100 مرتبہ درود پڑھ لے, اللہ 1000 رحمتیں نازل کرے گا. آگے چلو, ہمارے نبی نے فرمایا 100 مرتبہ. کتنی مرتبہ؟ 100 مرتبہ درود پڑھ لے. ہمارے نبی نے فرمایا کل قیامت کا دن ہوگا, کل قیامت کا دن ہوگا. ہمارے نبی فرماتے تیری پیشانی پر لکھا ہوگا براءۃ من النار. 100 مرتبہ درود پڑھ لے, تیری پیشانی پر لکھا ہوگا جہنم کو دور کی بات, جہنم کا دھواں تیرے قریب نہیں آئے گا. اور سنو, ہمارے نبی نے فرمایا روزانہ 100 مرتبہ ایوری ڈے 100 ٹائم 100 مرتبہ درود پڑھ لے. ہمارے نبی فرماتے قیامت کے دن آئے گا, تیری پیشانی پر لکھا ہوگا براءۃ من النفاق. کہتے ہیں اللہ فرماتے میں فیصلہ کر لوں گا, تو پیدا بھی ہوا ایمان کے ساتھ, زندگی گزارا بھی ایمان کے ساتھ, اور تو موت میں بھی گیا ایمان کے ساتھ. بولو سبحان اللہ. اور ہمارے نبی نے کیا فرمایا معلوم؟ قیامت میں حوض لگے گا, حوض, اس کا نام ہے حوض کوثر. بولو کیا نام ہے؟ وہ حوض ہمارے نبی کا ہوگا. بولو سبحان اللہ. کسی نے آگے پوچھا میرے نبی وہ حوض کا پانی کیسا ہوگا؟ ہمارے نبی نے فرمایا ابیض من اللبن, دودھ سے زیادہ سفید ہوگا. بولو سبحان اللہ. اب دودھ سے زیادہ. پھر ہمارے نبی نے فرمایا احلى من العسل, شہد سے زیادہ میٹھا ہوگا. بولو سبحان اللہ. اور ابرد من الثلج, ہمارے نبی نے فرمایا برف سے زیادہ ٹھنڈا ہوگا. دودھ سے زیادہ سفید پانی, شہد سے زیادہ میٹھا, برف سے زیادہ ٹھنڈا. اور ہمارے نبی نے فرمایا کوئی ایک قطرہ, صرف ایک قطرہ, ایک گھونٹ اگر کوئی اس میں سے پی لے گا کبھی بھی پیاسا نہیں ہوگا. جنت میں بھی پیے گا تو شوق سے پیے گا, پیاسا ہونے کی وجہ سے نہیں پیے گا. تو ہمارے نبی کو پوچھائیے حوض کوثر پر آپ کہاں ہوں گے؟ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حوض کوثر پیدا ہوگا, کہاں سے کہاں تک ہوگا؟ اللہ کے رسول فرماتے ہیں میں بیچ میں کھڑا رہوں گا, میرے دائیں طرف حضرت ابو بکر ہوں گے,
कौसर का पानी पिला दूंगा। अब तो पढ़ोगे इंशाअल्लाह। तो मेरा पहली बात ये अल्लाह से और दूसरी बात नबी से, ये मोहब्बत के लिए हमको क्या करना है। टाइम बहुत हो रहा है, शादी पे भी बात करना है, करना है शादी पे बात। क्यों तुम इसे ऐसे कर दो, तुम्हारी दूसरी की सोचना भी नहीं, बड़ा प्रॉब्लम है भाई। ये हमारी बीवी भी है ना, हम जब अपनी बीवी के सामने बोलते थे मेरे को दूसरी करना है, जाओ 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 करो, ऐसा अल्लाह परमिशन दे गई है। और अगर थोड़ी हिम्मत करो, वो बोलते ना, वो एक था शकील भाई, कोई होगा जिसके जैसा बोले, या तो कोई भी ऐसा नहीं है, कोई एक था पठान पठान होगा, बड़ा दमदार एकदम जबरदस्त होगा। उसने क्या किया मालूम है, शादी का पैगाम निकाह भी हो गए, बोलो शादी भी, अब घर में लेकर आए दुल्हन को। अब जैसा घर में दुल्हन को लाया ना, सुनना बराबर सुनना, किसको लाया, घर में लाया दुल्हन को, तो एक लाल कलर का दुपट्टा, एक पीले कलर का दुपट्टा, एक ब्राउन कलर का दुपट्टा पहले से लटका हुआ था। तो बीवी को शक तो बहुत होता है। आपकी बीवी को होता है? मेरे को किसी ने पूछा मौला तुम्हारी बीवी को होता है, तो मैं कहा मैं इंसान ही हूँ। अब कौवा हर जगह काला ही होता है। तो शादी करके बीवी को लाया, बीवी ने फौरन कहा मैं तो पहली मर्तबा तुम्हारे घर में आई, अभी नहीं लवेगी दुल्हन, ये लाल दुपट्टा, पीला दुपट्टा, ये काला दुपट्टा, ये हरा दुपट्टा, ये सब किया। रहने देना, बात रहने देना, बात करवा देगी नहीं, रेवाना नहीं, बात करवा नहीं। तो बोली नहीं नहीं मेरे को बताओ कि मैं नहीं ना, मेरी दुल्हन आ गई तुम्हारे घर में। कहा वो असल में लाल वाला दुपट्टा है ना, वो पहली बीवी का है, और पीला वाला जो है ना वो दूसरी का है, और हरा वाला तीसरी का है, और तू चौथी है। बस वो बीवी का दिमाग तो कहा वो तीन भी है, नहीं तीनों कहाँ कब्र में। तो कैसे कब्र में जगह तीन के तीन? वो पहली वाली जो तीन है लाल दुपट्टा है, वो कहते हैं खाना नहीं बता रहे, खाना नहीं बता रहे, अरे एक दिन दो दिन महीना दो महीना, एक दिन कुछ साल डाल दिया खबर में, डाल दिया उसमें। लेकिन याद तो आती ना उसकी, इसलिए उसका निशानी के लिए लाल दुपट्टा लटका के रखा। तो कभी वो जो पीला वाला है वो कपड़े नहीं धोए, अरे घर कपड़े के कपड़े से जाओ, जब एक दिन मैंने उसका कपड़े धो तो मुझे कहने लगे तुम किसके लिए पहना हुए हो। मेरा दिमाग गया कि मैं शोहरों के कपड़े धोऊंगा, मैंने उसको ही धो दिया, लेकिन निशानी के लिए वो लग दिया एक पीला दुपट्टा। तो कभी वो हरा किसका है, और तीसरी वाली में वो तो शॉपिंग करे, कर दिया आपकी बीवी शॉपिंग, ऑफिशियल, और चेहरे पे ब्यूटी पार्लर। कभी कभी तो पहचान नहीं आवे कि मेरी बीवी है, वो तो जब रात को मुंह धोए तो पता चले कि मेरी है। इतना ब्यूटी पार्लर में जा रहा है, इतना पैसा, इतना शॉपिंग। तो हरे दुपट्टी वाले को भी मैंने मार डाला, और निशानी के तौर पर उसका मैंने काफी गुस्से में क्या था मालूम, वो लाल दुपट्टा पहली बीवी का, वो पीला वाला दूसरी का, हरा वाला तीसरी का। अरे बीवी को सीधी रहना, तेरा दुपट्टा वो उनकी थी, उनकी कहो किसी और को धमकी देना। अब दुपट्टे का बात नहीं, टोपी लटकने का बात है। असल भाई ये सब अपने को टोपी नहीं लगाने का है, बस बस करता है ना, करने दो उसको। आज तक वो बात की तरह उड़ता था, बर्बाद बन जाएगा। निकाह पर एक बात बताऊं, सुनेंगे सब लोग सुनेंगे, इसमें हमारी नबी सल्लल्लाहु की मोहब्बत का भी पता चलेगा और निकाह का भी पता चलेगा। इतनी बात बता दो, देखो जो कल निकाह होने वाला है सुबह 11 बजे, पहले आमीन कहो कि अल्लाह वो अरबाज में और उनकी होने वाली पत्नी और बीवी में अल्लाह खूब मोहब्बत पैदा फरमावे, और अल्लाह सब मियां बीवी में मोहब्बत पैदा फरमावे, अल्लाह जोड़ वाली शक्ल पैदा फरमावे, अल्लाह तोड़ वाली शक्ल से हिफाजत फरमावे। अक्सर हमारे घरों में झगड़ा होता है, उसकी वजह क्या है मालूम? मोबाइल होता है कि नहीं होता, बोलो झगड़ा। और उसकी वजह तो क्या हम घर आते हैं, ये जितने मर्द बैठे हैं ना इसमें से मालूम नहीं कितनों के साथ ऐसा वाकया हो गया होगा। हम घर में आते हैं, खट्टा खट्टा या ये
موبائل یوں پلنگ پر پھینکا اور باتھ روم میں گیا. یہاں موبائل میں گھڑی بجی, اس نے اٹھایا, بیوی نے سامنے سے عورت کی آواز آئی, ہیلو. ماں سے آفت شروع ہو گئی. پھر جیسا وہ باتھ روم میں سے نکلا, اندر کم کیا باہر زیادہ کرنا پڑتا ہے. جیسا باہر نکلا شروع, کون تھی, کیسی تھی, کب تھی, کیا تھی. اب میرے پیاروں ایک بات ہے,